یعنی عمل صالح بغیر کلمہ اسلام کے معتبر نہیں ہے. متکلمین اور محدثین اس پر متفق ہیں. اسلام کے اسلاف اور اخلاف اس عقیدے پر متفق ہیں کہ بغیر ایمان کے کوئی عمل معتبر نہیں. والذین یمکرون السیئات, اور وہ لوگ جو سازش کرتے ہیں بری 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 سازش ہے. لهم عذاب شدید, ان کے لیے عذاب ہوگا کڑک. ومکر اولئک هو یبور, اور سازش ان لوگوں کی ختم ہو جائے گی. بار یبور بورن کے معنی ہلاک یا ہلاکو. واللہ خلقکم من تراب, اللہ نے پیدا کیا تم کو مٹی سے. ثم من نطفت, پھر ایک بوندے سے. ثم جعلکم ازواجا, پھر بنا دیا تم کو جوڑے جوڑے. وما تحمل من انسا, نہیں حاملا ہوتی کوئی مادہ. ولا تزعون, جنتی ہیں. الا بعلمه, مگر اس کے علم سے. وما یعمر من معمر, اور عمر نہیں دی جاتی ہے کسی عمر والے کو. ولا ينقص من عمره, اور نہ کم کی جاتی ہے اس کی عمر سے. الا فی کتاب, مگر سب کچھ لکھا ہوا ہے ان لوح محفوظ میں. ان ذالک علی اللہ یسیر, بے شک ایسا اللہ کے لیے بہت آسان ہے. یہ مسئلہ تقدیر اور تدبیر دونوں بیان فرمائے ہیں.